بعد علی شاہ صاحب نے حضرت فاطمہ حلامی کو فرمایا کہ فاطمہ صاحب دو جگہ تیار کریں, ایک سرخ ایک سب. حضرت صاحب نے دونوں جھنڈے تیار کر کے حضرت امیر ملت کو پیش کیے. آپ کے عرصے میں نشان پاس لے گئے سری نگر کے اندر. آپ نے فرمایا لوگوں یہ سرخ جھنڈا ہے جو جہنم کا ہے, یہ سب جھنڈا ہے جو جنت کا ہے, جو جنت میں جانا چاہتا ہے اس جھنڈے کے نیچے آ جائے, جو جہنم میں جانا چاہتا ہے ادھر ہو جائے. مسلم لیگ کی بات کر کے میں اپنی کسی سیاسی وابستگی کا اظہار نہیں کر رہا, ورنہ فقیر کی کوئی سیاسی وابستگی ہے, فقیر سب کے لیے دعا وہ ہے اللہ سب کو سیدھا کام کرنے کی اور صحیح سوچنے کی توفیق عطا فرمائے. تمام پارٹیوں والے ہمارے پیارے ہم ان کے لیے دعا وہ ہیں. مجھے بہت اسی طرح یہ بات فکر کی طرح کی یاد ہے کہ احمد شاہ الاسلام حجت المسلمین حضرت خواجہ بھارتی سلامی خود سسر نورانی نے فرمایا کہ بھٹو صاحب نے مجھے پیپلز پارٹی میں شرکت کی دعوت دی, تو میں نے کہا بھٹو صاحب ہم تو پیر درویش لوگ ہیں, نظرانہ لیے بغیر بات نہیں کرتے. تو پہلے فقیر کا نظرانہ انہوں نے کہا حضور جو آپ چاہیں ہم نظرانے میں پیش کریں گے. آپ نے فرمایا بھٹو صاحب فقیر کو نظرانے میں جمعے کی چھٹی چاہیے. ہم بڑے کار ہے مولانا موسم میں ادھر ہوں اس کے بعد آپ کی جواب ہے. بھٹو صاحب نے فوراً حضرت صاحب کی ہدایت سے جمعے کی چھٹی کر دی. اگر کسی میں سوچنے کی صلاحیت ہو تو کام کرنے میں دیر نہیں ہوئی. پھر بھٹو صاحب نے کہا حضور آپ کا نظرانہ تو ہو چکا, اب آ جائیے. آپ نے فرمایا اتنے کم نظرانے پر فقیر راضی ہونے والا نہیں. پھر انہوں نے کہا آپ جو چاہیں گے میں اس کے لیے تن من دھن سے پیش کر کے تیار. بھٹو صاحب حضرت صاحب کو خدا کی آواز کہا کرتے ہیں. حضرت سے ہزار کا بھٹو صاحب جب بھی ذکر کرتے تھے تو کہتے تھے خدا کی آواز نے یہ کہا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ڈاکٹر مبشر حسن نے ڈاکٹر غلام حسین نے جو ان کے قریبی لوگوں میں تھے, اور اسی طرح مخصوص پارشن مولا سے میں نے خود یہ بات سنی, انہوں نے خود مجھے بتائی یہ بات کہ بھٹو صاحب اپنی میٹنگ میں یہ بات کہا کرتے تھے کہ یہ بات خدا کی آواز کی طرف سے مشورے کے طور پہ آئی. تو آپ نے فرمایا بھٹو صاحب میں یہ چاہتا ہوں یہ اسلامی ملک ہے, ہسپتالوں میں یہاں ریڈ کراس ہے, مسلمان ملکوں میں کراس کا نشان نہیں ہونا چاہیے, یہاں ریڈ کریشن لگا دیں. اسی وقت فوراً کراس کا نشان جو ہے ختم کر دیا گیا اور ریڈ کریشن کو جو ہے وہ نکال دیا گیا. اسی طرح حج پر قرآن کاشی کو ختم کیا گیا, اسی طرح نرسز کی شادی پر پابندی تھی اس کو ختم کیا گیا. اگر بہت سے ایسے کام جو حضرت صاحب کے کہنے پر بھٹو صاحب نے کیے, جب بہت کام کر چکے تو انہوں نے کہا حضور اب پیپلز پارٹی میں تشریف لے آئے. آپ نے فرمایا بچہ ساروں کو اندر نہ کرو, کسی کو دعا کے لیے باہر نہیں کرو. اللہ کے یہ پارٹی کا مقبول جو بچے ہوتے ہیں ان کا دماغ کچھ اور ہوتا ہے اور ان کی توجہ کسی اور چیز پر ہوتی ہے. اس واسطے خیر خاں سب کے ہوتے ہیں, سب کے لیے خیر چاہتے ہیں, ہم ہر ایک کے لیے خیر کی دعا رکھتے ہیں. ہمارے چودھری فاروق ترکی صاحب یہاں تشریف فرما ہے, میں ان کے لیے دعا رکھتا ہوں. اور ان کے بھائی خالد ترکی صاحب جو یہاں پہلے کئی دفعہ آج سے ہیں ان کے لیے بھی دعا رکھتا ہوں. تو یہ اپنی سیاسی وابستگی کے ساتھ یہاں نہیں آئے بلکہ اپنی روحانی وابستگی کے ساتھ یہاں آئے ہیں. تو لہٰذا اللہ کریم نے ان کو جو غریبوں کی محبت عطا کی ہے, اور یہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ خوشی صاحب یہ صرف آج یہاں اس پر نہیں, کل یہ بابا صاحب کے مزار پر تھے. بابا صاحب جانے
کہ جس شخص کو ہر وقت ولی اپنے قدموں میں رکھیں اس پر اللہ کی کتنی رحمتیں برکتیں ہوتی ہوگی. کہ کل بابا صاحب سے دعائیں لیتے رہے ہیں اور آج حضرت محدث آزادی سے دعائیں لے رہے ہیں. اس واسطے یہ خوشبختی ہے اور سعادت ہوتی ہے. اللہ کریم اس گھر کی خاندان کا اور برکتیں عطا فرمائے اور ایک بہت سلامتیوں سے مال بات فرمائے. اسی طرح ہمارے عبدالحنان صاحب جو ان کے ساتھ یہاں پہنچے ہیں اللہ بڑی اپنی رحمتیں فرمائے. اور ہمارے ساتھ ہی سلسلہ کے مایا نام اور نوکر کرکٹر غور صاحب کے فیض یافتہ عبد الرزاق قادری محدودی وہ بھی آج کے اس مبارک میں یہ کالی جھاگا تھے پاکستان تشریف لائے ہیں تو ان کی طبیعت بھی عزیز تھی. تو میں نے کہا کہ بندہ جب بیمار ہوتا ہے تو اسپتال میں آ جاتا ہے تو آپ کا اسپتال تو محبت راجی کی بات کا ہے. لوگوں کے الحمد للہ سر تازہ ہو گئے اور اللہ کی رحمتوں سے مال مال ہو گئے. اللہ کے لیے ان کو جینا دنیا کی بے حد برکتیں اور کامیابیاں عطا فرمائی. تو یہ آپ کو پیغام دے رہا ہوں ہر ایک کی کتاب مت پڑھو اور نہ ہر ایک کے ساتھ اپنا تعاون اور تعلق رکھو. کیوں کہ آپ کو کیا معلوم کہ دین کے تعلق کے تحت کتنی بہترین چلے گا. آج مجھے ایک رسالہ صاحب دیا لاہور والے ہاں گولا گھر آدمی معلوم انہوں نے آج مجھے ایک رسالہ لاہور سے لا کے دیا. اس کا نام کیا تھا؟ رسالہ تھا. ہاں یہ گرنام جی نامی گرنام شخص ہے جو ٹی وی پر بدنام ہو رہا ہے. تو وہ اس وقت اس کو ایک سوال کسی نے کہا کہ کیا اسلامی نظام کے لحاظ سے سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں؟ تو اس نے کہا ہر کس میں کہتا کیا اسلام نافذ کرنے سے دودھ کی محنت رہے گی؟ لوگوں کو مفت روٹی ملے گی؟ جو اسلام کے بارے میں ایسا سوچے اس کے شیطان ہونے میں کوئی شک نہیں. جاوید شانتی کی تقریریں سننا اور پانچ فلمیں دیکھنا ایک جیسا. ڈاکٹر اسرار کی تقریریں سننا اور سرکاری کی فلمیں دیکھنا ایک جیسا. بامبے کے ڈاکٹر ذاکر نائک کی تقریریں سننا اور اس پر وقت ضائع کرنا اور پانچ فلمیں دیکھنا اور گانے سننا ایک جیسا بلا. بلکہ میں یہ کہوں گا پانچ فلمیں دیکھنا کم درجے کا گناہ ہے اور ان کی تقریریں سننا زیادہ بڑے درجے کا گناہ ہے. کیوں کہ پانچ فلمیں آپ کو انفرادی طور پر خراب کرتی ہیں اور ایک کی فلمیں آپ کے دین و ایمان کو برباد کرتی ہیں. اس لیے یہ کنجروں سے بچ کر یہ غریب لوگوں سے زیادہ آغاز ہے. ان کی باتیں سننا، ان کے رسالے پڑھنا، ان کے جلسوں میں جانا، ان کی عبادت گاہ کو عبادت گاہ سمجھنا یہ حرام ہے. کیوں کسی ذاکر نائی نے اپنی ایک تقریر میں یزید کے بارے میں پوچھا گیا کہ حضرت حسین اور یزید کے بارے میں بتائیں، تو اس نے کہا کہ یزید واضح لیڈر آف مسلم اما بٹ حسین واز دا ریبل میرا اللہ بھی کلیم وتھ یزید. میرا اللہ بھی کلیم وتھ یزید کا مطلب ہے یزید رضی اللہ تعالیٰ. تو جو یزید کو رضی اللہ کہے اس کا خدا کی دم کاتب نے غلطی سے ذاکر نائک کے آگے کام لگا دیا. یہ کام آگے آگے نہیں ہے بس یاد رکھیے. اس واسطے ان سے بچیں. وہ نائی جو آپ کے بال لوٹتا ہے بال پھر آ جاتے ہیں. یہ نائی آپ کا ایمان لوٹ رہا ہے. اس واسطے اس کے مشترے کینسی سے بچیں اور اپنے دین ایمان کو محفوظ رکھیں. ایسے لوگوں سے بالکل اپنا دین ایمان بچا کریں. مجھے مانچسٹر کرینا میں اسلامک اسٹوڈنٹ ایسوسیشن میں پچھلے سال تعلق تھی کتاب کی کیا آواز میں نے قبول کر دی. پھر بعد میں میرے دل میں آیا کہ صحیح اور کون کون لوگ وہاں رسو ہیں.